अरे वो मर्द आहन बैठा हुआ है, जिस दिन वो निकला वही अदालत खत्म करेंगे इसको इंशाअल्लाह। अरे वो मर्द आहन जब आएगा, वो जो लफ्ज कहेगा वही आएगा इंशाअल्लाह। अगर आजमा के देखना है, अगर आजमा के देखना है, अगर आजमा के देखना है तो किसी द्वार बाजार में जाके देखो, किसी जुमे पे जाके देखो, किसी फौजी पे जाके देखो। हर आईन और कानून उसकी मरहूनी मिन्नत है, करो। आपको आपकी सोच पे सलाम है, आपकी डर को सलाम है। इतना डर तारीख में पहली मर्तबा, दुनिया की तारीख में पहली मर्तबा एक न्यूक्लियर स्टेट के सरबरा बाहर मुल्क में बैठ के, बाकू में बैठ के वो अप्रूवल करा रहा है। इस तरमीम को हम बाकू तरमीम कहते हैं। इस बाकी तरमीम को, इस बाकू तरमीम को, इस सुबह बेनूर को हम नहीं मानते, आवाम नहीं मानते, नहीं मानते। जो ईवान में तरमीम लाई जा रही है, जनाब स्पीकर, ये तरमीम अगर प्रोसेस हो जाएगी और इस ईवान से ये अप्रूव होकर चली जाएगी, मैं समझता हूं और हम सारे यही समझते हैं कि इसके साथ जमहूरियत बराए नाम रह जाएगी। जनाब स्पीकर, सबसे पहले मैं ये अर्ज कर दूं कि ये जो तरमीम लेके आ रहे हैं, सबसे पहली बात यह है कि लास्ट टाइम जो तरामीम हो रही थी उसमें 26वीं तरमीम का जो एजेंडा था ये रह चुका था, और जिसमें उन्होंने खुद ये एडमिट कर लिया था कि वाकई वो आईन से मुतसादम है। वो एजेंडा दोबारा ये रिकॉर्ड पे ला करके अपने मेजॉरिटी के बलबोते पे ये ख़त्म करना चाह रहे हैं। जनाब स्पीकर, ताकत के बलबोते और जनाब स्पीकर अपने ज़ाती मफादात के लिए जो लोग इमारतें तामीर करते हैं, लोग उनको अपने अवामी और नेशनल मोनूमेंट नहीं समझते। अवाम उनको गुलामी की यादगारें समझते और उनके मिटाने की कोशिश करते हैं। आपका ये पिरामिड बनने से पहले गिरेगा। तारीख में पहली मर्तबा, दुनिया की तारीख में पहली मर्तबा एक न्यूक्लियर स्टेट के सरबरा बाहर मुल्क में बैठ के, बाकू में बैठ के वो अप्रूवल करा रहा है। इस तरमीम को हम बाकू तरमीम कहते हैं। इस बाकी तरमीम को, इस बाकू तरमीम को, इस सुबह बेनूर को हम नहीं मानते, आवाम नहीं मानते। जनाब स्पीकर, मुकद्दस जिम्मेदारी है, ईवान कह रहा है, आईन कह रहा है, उसके इब्तिदाई अल्फाज प्रियम्बल के यही है। इब्तिदा के अल्फाज, आईन के इब्तिदाई अल्फाज यही है कि जब वोट उठाएंगे तो अपनी जिम्मेदारी ईमानदारी के साथ अवाम के लिए और जमहूरियत के लिए इस्तेमाल करेंगे। आज उसके साथ बेईमानी की गई है, उस जिम्मेदारी के साथ। जनाब स्पीकर, सबसे पहली बात तो यह है कि यह हुकूमत जब आई, PDM 2, PDM 1 की हुकूमत जिस वक्त आई तो अप्रैल में यह हुकूमत आई और मई में सबसे पहले उन्होंने तरामीम कर ली नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस में, और 50 करोड़ से कम केसेस को कंसिडर किया कि ये करप्शन के केसेस नहीं होंगे, और अपने सारे केसेस खत्म करा के ये साइड पे हो गए। और अब जाते जाते अपने आप को इम्यूनिटी देने जा रहे हैं कि हम जाएंगे तो इम्यूनिटी जाएंगे, हम कानून से बालातर है कि हमारा एहतसाब नहीं होगा। दुनिया में जमहूरी मुमालिक में अवाम के सामने, कानून के सामने जवाबदेह होना ही जमहूरियत है। कानून के सामने जवाबदेह होने ही कानून की बालादस्ती है। क्या सहाबा और खुलफाए राशिदीन पेश नहीं हुआ करते थे? क्या जमहूरियत में आपने नहीं देखा उस जमहूरियत को सलाम जिसमें प्रिंस हेनरियो को क्वीन एलिजाबेथ जब जिंदा थी तो उसने उसको कहा
نیو یارک میں آپ کے خلاف ایک لڑکی نے سول سوٹ فائل کیا ہے، لیکن میرا بیٹا پرنس کی حیثیت سے اس کو ڈیپینڈ نہیں کرے گا، میں اپنے بیٹے سے ٹائٹل لے لیتی ہوں اور وہ رائل کی حیثیت سے وہاں نہیں جائے گا۔ اور کنگ چارلز نے نہ صرف اس سے باقی ٹائٹل لیے بلکہ اس کو کہا آج کے بعد آپ رائل لاج میں رہو گے بھی نہیں۔ اس کو کہتے جمہوریت، اس کو کہتے قانون کی بالادستی۔ جناب اسپیکر، کیا ڈونلڈ ٹرمپ ابھی کنوکٹ نہیں ہوا؟ کیا اس کے پاس امیونٹی تھی؟ کیا سرکوزی فرانس کا صدر کنوکٹ نہیں ہوا؟ کل اس کو بیل ملی ہے 3 ہفتے کے بعد۔ کیا جیک شیراک فرانس کا صدر تھا وہ کنوکٹ نہیں ہوا؟ کیا یہود اسرائیل والا صدر وہ کنوکٹ نہیں ہوا؟ آپ لوگوں نے نہیں دیکھا دنیا کے کس صدر کے پاس امیونٹی ہوتی ہے؟ آپ بہکے یہ کون سی بات ہے جو لا منسٹر صاحب عوام کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ صدر اگر چلا جائے تو اس کے پاس سمن نہیں جانا چاہیے؟ بتائے آپ کے 15 صدر گزر گئے، کون سا صدر ہے جس کے پاس سمن جا چکا ہے؟ زرداری تو اپنے کیسز پہلی مرتبہ میں پارک لین والے ریفرنس میں 4 ارب روپے کی کرپشن ہے۔ کیا کرپشن میں آپ پیش ہو کر کے نہیں کہہ سکتے کہ میں بے گناہ ہوں؟ آپ نہیں کہہ سکتے اس میں ایویڈنس نہیں ہے؟ کیا آپ یہ صرف لے رہے ہیں قانون کا سامنا کہ میرے پاس جو مرضیوں میں کروں، میں قانون سے بالا تر ہوں؟ جناب اسپیکر، ایک چیز میں ضرور یاد کراؤں، آپ کو عدلیہ سے ضرور ایک شکایت ہوگی، لیکن کنگ جیمز کے خلاف ایک مرتبہ 1670 کی سپریم کورٹ نے باجوہ کے ایکسٹینشن کے کیس میں برطانیہ کے 1670 کے کیس کا فیصلہ کرتے ہوئے کہ اس کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ وہاں پر چیف جسٹس نے اپنے کنگ کو کہا تھا اور 1616 میں وہ بالکل امیون تھے۔ اس نے یہ الفاظ استعمال کیے تھے، نو میٹر ہاؤ ہائی یو مے بی دا لا از ابو یو۔ ہم کوشش کریں گے، ہم ان کو قانون کے کٹہرے میں لائیں گے اور انشاءاللہ ہو کے رہے گا۔ ارے کیا خام خیالی میں رہتے ہو؟ پہلے آپ کے سامنے ہوا نہیں تھا؟ قانون کے تبادلے کر کے آئین کے تبادلے کرو گے، آپ کیا کہو گے؟ گھر میں آرام سے بیٹھو گے؟ آپ ہمیں سائیڈ لائن کر کے یہ باور کرتے ہو کہ آپ کی سرکار کو ٹکاؤ مل جائے گا؟ ارے سرکار کو ایسا ٹکاؤ ملتا ہے، کیا پارلیمنٹ اس قدر مضبوط ہوتی ہے؟ ارے وہ مرد آہن بیٹھا ہوا ہے، جس دن وہ نکلا وہی عدالت ختم کریں گے اس کو انشاءاللہ۔ ارے وہ مرد آہن جب آئے گا، وہ جو لفظ کہے گا وہی آئین ہوگا انشاءاللہ۔ اگر آزما کے دیکھنا ہے، اگر آزما کے دیکھنا ہے، اگر آزما کے دیکھنا ہے تو کسی اتوار بازار میں جا کے دیکھو، کسی جمعے پہ جا کے دیکھو، کسی فوتگی پہ جا کے دیکھو۔ ہر آئین اور قانون اس کی مرہونی منت ہے، کرو۔ آپ کو آپ کی سوچ پہ سلام ہے، آپ کی ڈر کو سلام ہے۔ اتنا ڈر، اتنا بھیانک ڈر، توبہ جی، کہ وہ دروازہ نہ کھلے، کوئی اس سے ملے نہ، میسج نہ آئے۔ اور ایک چیز جناب اسپیکر بتاتا ہوں، ہم اس ملک کے وفادار ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب، منٹوں کے حساب سے ہوتا ہے۔ آپ اگر چیف جسٹس فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے جا رہے ہیں تو آپ نے پرووائڈ کیا کہ پرائم منسٹر اس کا پہلا چیف جسٹس لگائے گا اور پرائم منسٹر ان کے ججز لگائے گا، اور وہ ججز 68 ایئرز تک ہوں گے، unless and until they are 68 years old۔ اگر آپ پہلا بیچ رکھتے ہیں، سیکنڈ بیچ کب آئے گا؟ اس لیے آپ پک اینڈ چوز کر رہے ہیں، یہ پروسیس بھی سراسر غلط ہے۔ جناب اسپیکر، میں ایک عرض کروں آخر میں، اور میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جمہوریت کے لیے آئین میں تبدیلیاں کنسنسس سے کی جاتی ہیں، اور لوگ یہ یقین کرتے ہیں کہ جب آپ کنسنسس کے ساتھ تبدیلی کریں گے تو وہ عوام کی بنیادوں کو، جمہوریت کی بنیاد کو مضبوط کرے گا۔ جناب اسپیکر، انہوں نے ڈیوائیڈ پرووائڈ کیا۔ اور ایک چیز، آپ نے لاسٹ ٹائم وزیر اعظم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس لوٹوں کا ووٹ نہیں آیا، مبارک ہو، کل آپ نے 2 لوٹوں کے ووٹ سے اپنا ترمیم پاس کروایا، وہ بھی 24 کو 62۔
نے پروفیس نہیں کرا, بھاگ گیا ہے. وزیر اعظم نے لاسٹ ٹائم ہمیں کہا پراؤڈلی کہ میرے جو انہیں ہمیں ووٹ دیا ہے 5 ان کو ہم نے نکالا ہے, انہوں نے کہا تھا وہ لوٹے نہیں تھے. چلو کل تو لوٹوں کا ووٹ لیا. لوٹوں سے بنا ہوا ترمیم یورانہ عوام کی خدمت نہیں کر سکے گا, یہ بڑی بدقسمتی ہے.